बुलेटिन का आगाज इस अहम खबर से। जजेस के खत का ये मामला है। वजीर आजम शहबाज शरीफ आज चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फाइज ईसा से अहम मुलाकात करेंगे। वफाकी वजीर कानून आजम नज़ीर ताड़ड़ और अटर्नी जनरल मंसूर उस्मान भी वजीर आजम के साथ होंगे। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज जस्टिस मंसूर अली शाह भी मुलाकात में मौजूद होंगे। मुलाकात में आज 2 बजे सुप्रीम कोर्ट में ये मुलाकात तय है। इस मुलाकात में जजेस के खत और अदालती इस्लाहात कानूनी अमूर से मुताल्लिक बातचीत की जाएगी। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ चीफ जस्टिस पाकिस्तान से टैक्स से मुताल्लिक केसेस के फैसले जल्द करने की दरख्वास्त करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस का अदालती अमूर में एजेंसीज की मुदाखलत से मुताल्लिक खत का मामला है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फाइज ईसा की सरबराही में 2.5 घंटे तवील फुल कोर्ट इजलास हुआ। इजलास में जजेस के खत की आईनी और कानूनी हैसियत का जायजा लिया गया। सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने खत से मुताल्लिक अपनी राय का इजहार किया। खत का मामला लार्जर बेंच के सामने पेश करने पर भी गौर किया गया। ज़राए के मुताबिक फुल कोर्ट इजलास आज फिर होगा, जिसके बाद बाकायदा एलामिया भी जारी किया जाएगा। पीटीआई का हाई कोर्ट जजेस के खत पर लार्जर बेंच बनाने का मुतालबा। सुप्रीम कोर्ट खत पर ओपन जुडिशल इंक्वायरी का ऐलान करेगा। बैरिस्टर गौहर खान कहते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस पर खिलाफ कानून प्रेशर डाला गया। खत में लिखा गया कि मुदाखलत एक किस्म के सियासी केसेस में हुई है। खत लिखने वाले जजेस का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाए। उमर अयूब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि जजेस का खत इंतजामी अमूर पर चार्जशीट है। इस खत में वाज़ेह तौर पर सामने आया है कि निशाना सिर्फ बानी पीटीआई है। जजेस के खत पर कौमी असम्बली में भरपूर आवाज़ उठाएंगे। ये जजमेंट इन प्रेशर में दिए गए हैं, इनकी कोई लीगल वक़्त नहीं रही और हम सुप्रीम कोर्ट से मुतालबा करते हैं एक बार फिर कि इनकी इंक्वायरी करो, इनकी इन्वेस्टिगेशन करो, इसको डीपली देख लो, वो इक़दामात किए जाएं जिससे अदलिया के इंडिपेंडेंट एक मरतबा फिर इंश्योर हो सके। हम इसी उम्मीद के साथ इंशाल्लाह थ्रू आउट उनके साथ रहेंगे। हम सुप्रीम कोर्ट से दरख्वास्त करते हैं कि इस मैटर के लिए लार्जर बेंच आज ही कंस्टिट्यूट किया जाए और इस लेटर को आवाम के सामने लाके कल से सुप्रीम कोर्ट का लार्जर बेंच इसकी हियरिंग शुरू करे। ये दर हकीकत पाकिस्तान के इंतज़ामी अमूर के ऊपर एक चार्जशीट और इंडाइटमेंट है। हम लोग इंशाअल्लाह ताला इस चीज़ को अपने फोरम पे, जो हमारा कौमी असम्बली है, सेनेट ऑफ पाकिस्तान है, सूबाई असम्बली है, वहाँ पे पुरजोर तरीके से उठाएंगे। 5 साल तक जस्टिस शौकत सदीकी के हक में एक लफ्ज़ तक न बोलने वालों के ज़मीर अचानक क्यों जाग गए? इन जज साहिबान को धमकियां देने वालों को सजा देने का इख्तियार खुद इन जजेस के पास था। मुस्लिम लीग नून के सेनेटर इरफान सदीकी का जजेस के खत पर रद्द अमल। कहते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सीनियर तरीन जज ने अपने से जूनियर जजों पर असरअंदाज होकर ये खत लिखवाया है। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल एजेंसीज के नहीं, जजों के मुहासबे का फोरम है। अदलिया में खुफिया इदारों की मुबैना मुदाखलत का इल्ज़ाम। जजेस की हिमायत में इस्लामाबाद, लाहौर, पेशावर और सिंध हाई कोर्ट बार सामने आ गईं। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा से इंक्वायरी और मुलव्विस अफराद के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया। अदलिया की आज़ादी के खिलाफ कोई कार्रवाई बर्दाश्त नहीं की जाएगी। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का एलामिया जारी। अदलिया की आज़ादी पर हर फाना निज़ाम अदल, इंसाफ और मुआशरे के लिए नुकसानदेह है। जजेस की निजी जिंदगी में मुदाखलत पर कार्रवाई होनी चाहिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के खत पर वकला बरादरी का गहरी तशवीश का इजहार। बार एसोसिएशन का जजेस के पेशावराना अमूर की आज़ादाना अदायगी को यकीनी बनाने का मुतालबा। पाकिस्तान बार काउंसिल का जजेस के इल्ज़ामात की तहकीकात के लिए सुप्रीम कोर्ट के 3 सीनियर जजेस पर मुश्तमिल कमेटी तश्कील देने का मुतालबा। 5 अप्रैल को एग्जीक्यूटिव कमेटी का अहम इजलास तलब कर लिया। जारी अलामिया में कहा गया है कि जजेस के इल्ज़ामात की तहकीकात लाजमी है। सुप्रीम कोर्ट बार का जजेस के खत में मज़कूर वाक़े पर सख्त नापसंदीदगी का इजहार। कहा, अदलिया की आज़ादी के खिलाफ कोई कार्रवाई बर्दाश्त नहीं की जाएगी। पंजाब बार काउंसिल का भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के खत पर तशवीश का इजहार। सोच विचार के लिए 30 मार्च को इजलास तलब कर लिया। वाइस चेयरमैन कामरान बशीर मुगल का कहना है कि पाकिस्तान के अहम इदारों के महाज आराई मुल्की मफाद में नहीं, सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने भी हंगामी इजलास में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की चीफ जस्टिस को लिखे खत का जायजा लिया और तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन की तश्कील का मुतालबा कर दिया। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत पाकी काबीना का इजलास आज होगा। इजलास में अमन अमान और मुआशी सूरत हाल पर गौर किया जाएगा। वज़ीर दाखिला और दीगर हुकाम को काबीना को ब्रीफिंग देंगे। इजलास में अमन अमान बरकरार रखने और मईशत की बेहतरी के लिए अहम फैसले आज मुतवक्के हैं।
JUI کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کا موڈ جارحانہ ہے. کہتے ہیں کہ مجھے نہیں لگتا یہ حکومت ڈیلیور کر سکے گی. عوام سڑکوں پر آئیں گے تو حکومت خود گر جائے گی. جرم کوئی اور کرتا ہے, سیاستدان اپنے سر ذمہ داری لے لیتے ہیں. ان اداروں کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں جنہوں نے الیکشن کو کھیل بنا رکھا ہے. وہ قوت فوکس ہوگی جس نے نتائج تبدیل کیے. ایسے نتائج پر بنی حکومت ہمیں قبول نہیں. ابھی ایسا فیصلہ نہیں کیا کہ ہم PTI سے مل کر کوئی تحریک چلا رہے ہیں. PTI کے رویے میں تبدیلی نظر آ رہی ہے جو کہ اچھی بات ہے. سینیٹ الیکشن میں پنجاب سے 7 اور بلوچستان سے 11 امیدوار بلا مقابلہ منتخب ہو گئے. پنجاب سے نون لیگ کے 4, سنی اتحاد کونسل کے 2 جبکہ حکومت اتحاد کے محسن نقوی بلا مقابلہ کامیاب قرار پائے. الیکشن کمیشن نے اسلام آباد سے سینیٹ کی 2 نشستوں پر امیدواروں کی فہرست جاری کر دی ہے. سینیٹ الیکشن کا محاذ, کاغذات نامزدگی واپس لینے کا آخری روز. پنجاب میں سیاسی جماعتوں میں ایڈجسٹمنٹ ہو گئی. 7 سینیٹرز بلا مقابلہ منتخب. پنجاب کی 7 جنرل نشستوں پر 12 امیدواروں میں سے 5 نے کاغذات واپس لے لیے. ولید اقبال, شہزاد وسیم, اعجاز منہاس, مصدق ملک اور عمر چیمہ نے کاغذات واپس لیے. نون لیگ کے پرویز رشید, ناصر محمود, احد چیمہ اور طلال چودھری جبکہ حکومتی اتحاد کی حمایت یافتہ محسن نقوی سینیٹر منتخب ہو گئے. سنی اتحاد کونسل کے راجہ ناصر عباس اور حامد خان ایڈوکیٹ بھی کامیاب. بلوچستان سے بھی 11 سینیٹرز بلا مقابلہ منتخب ہو گئے. جنرل نشستوں پر نون لیگ سے سید ناصر اور آغا شاہزیب دورانی, پیپلز پارٹی کے سردار عمر گورگیج, نیشنل پارٹی کے جان بلیتی, ANP کے ایمل ولی اور آزاد امیدوار انوار الحق کاکڑ منتخب ہوئے. ٹیکنوکریٹس کی نشست پر پیپلز پارٹی کے بلال منتخب اور JUI کے مولانا عبد الواسع اور خواتین کی نشستوں پر مسلم لیگ نون کی راحت جمالی اور پیپلز پارٹی کی حسنہ بی بی سینیٹر منتخب ہوئی. اسلام آباد سے سینیٹ کی 2 نشستوں پر امیدواروں کی حتمی فہرست جاری. ٹیکنوکریٹ اور جنرل نشست پر 4 امیدواروں کے درمیان 2 اپریل کو انتخابی دنگل سجے گا. ٹیکنوکریٹ پر اسحاق ڈار اور راجہ انصر محمود جبکہ جنرل نشست پر پیپلز پارٹی کے رانا محمود الحسن اور سنی اتحاد کونسل کے فرزند علی شاہ کے درمیان مقابلہ ہوگا. سندھ سے سینیٹ کی 12 نشستوں پر 2 اپریل کو 20 امیدواروں کے درمیان کانٹے کا مقابلہ ہوگا. ادھر خیبر پختونخوا کی 11 نشستوں پر 42 امیدوار مد مقابل ہوں گے. اندرون سندھ بڑے پیمانے پر پیپلز پارٹی ایک طرفہ نتائج لائی. نہ جانے کون سی خدمت کا انہیں نتیجہ ملا. بڑی مشکل سے ہم نے تمام تر زیادتیوں کے باوجود شہریوں کے امن کو برقرار رکھا ہے. MQM پاکستان کی کنوینر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کا حیدرآباد میں خدمت خلق فاؤنڈیشن کے تحت امدادی راشن تقسیم کے پروگرام سے خطاب. کہتے ہیں کہ جمہوریت کا تقاضا ہے کہ جس کے پاس جتنا مینڈیٹ ہو اتنے ہی اختیارات ہوں. 2018 کے مقابلے میں ہماری دگنی سیٹیں ہوئی ہیں. مینڈیٹ واپس ہوا ہے, اختیار بھی واپس ہو جائے گا. گورنر سندھ موجود ہیں, صرف افواہیں چل رہی ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف کی آج دوپہر 2 بجے چیف جسٹس پاکستان سے ملاقات متوقع ہے. اٹارنی جنرل اور وزیر قانون بھی ساتھ ہوں گے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے خط پر گفتگو کی جائے گی. وفاقی کابینہ کا اجلاس 29 مارچ کو طلب. اجلاس میں ملکی امن و امان اور معاشی صورتحال سمیت اہم امور پر غور اور فیصلے ہوں گے. اور ایک بار پھر بجلی کی قیمت میں 5 روپے فی یونٹ اضافے کی درخواست آئے. نیپرا فروری کے فیول ایڈجسٹمنٹ قیمت میں بجلی کی قیمتوں میں اضافے کی درخواست پر آج سماعت کرے گا. سیاسی اور عسکری قیادت ملک سے دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے لیے پرعزم ہے. ملک میں سیکیورٹی صورتحال پر بڑوں نے سر جوڑ لیے. وزیر اعظم کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا سیکیورٹی اجلاس ہوا. شرکاء کا سرحدوں کے پار دہشت گردوں کے لیے دستیاب پناہگاہوں پر شدید تحفظات کا اظہار. آرمی چیف کا ملک دشمن عناصر کو 2 ٹوک پیغام. کہا ہم اپنی پوری طاقت سے آخری دم تک دہشت گردی کا مقابلہ کریں گے. تفصیلات طارق عزیز کی اس رپورٹ میں. وزیر اعظم کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کے سیکیورٹی اجلاس کا اعلامیہ جاری. وفاقی وزراء، چیف آف آرمی سٹاف، وزرائے اعلیٰ، متعلقہ صوبوں کے چیف سیکرٹریز اور پولیس کے انسپیکٹر جنرل اجلاس میں شریک ہوئے. وزیر اعظم نے کہا کہ پوری قوم چینی جانوں کے ضیاع پر غم زدہ ہے. وزیر اعظم نے ریاست مشترکہ تحقیقات کرنے کی ہدایت کر دی. پاک چین دوستی کو نشانہ بنانے والی کارروائیوں کا مقصد دونوں آہنی بھائیوں کے درمیان بد اعتمادی پیدا کرنا ہے. آرمی چیف نے ایک بار پھر ملک سے دہشت گردی کی لعنت کے خاتمے کے لیے مسلح افواج کے عزم کا احاطہ کیا. سپہ
سلار نے کہا کہ 2 دہائیوں سے پاکستان کے مخالفین کے مذموم عزائم کو ناکام بنایا. یہ یقینی بنائیں گے کہ پاکستان کی خوشحالی میں کردار ادا کرنے والا ہر غیر ملکی شہری خصوصاً چینی شہری پاکستان میں محفوظ رہیں. آخری دم تک دہشت گردی کا پوری طاقت سے مقابلہ کریں گے. اجلاس میں ترقیاتی منصوبے پر کام کرنے والے معصوم شہریوں پر ہونے والے گناہوں حملے پر تبادلہ خیال. وزیر اعظم کی حملے کے بے گناہ متاثرین کے اہل خانہ سے تعزیت کی اور ذمہ داروں کو انصاف کے کٹہرے میں لانے کی یقین دہانی. وزیر اعظم نے سیکورٹی اداروں اور مقامی لوگوں کے بروقت جواب کو بھی سراہا. اجلاس کے اختتام پر شرکاء نے ریاست کے دستیاب تمام وسائل کو بروئے کار لاتے ہوئے دہشت گردی سے جامع طور پر نپٹنے کے عزم کا احاطہ کیا. دہشت گردی کے واقعات میں اضافے کے پیش نظر بارڈر کی صورتحال میں بنیادی تبدیلی کی ضرورت ہے. وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں کہ پاکستان میں دہشت گردی کا منبع افغانستان میں ہے. ہماری کوششوں کے باوجود کابل کوئی پیش رفت نہیں کر رہا. دہشت گردوں کے ٹھکانے ان کے علم میں ہونے کے باوجود افغان سرزمین سے دہشت گرد پاکستان کے خلاف آزادانہ کارروائیاں کر رہے ہیں. پاک افغان بارڈر ساری دنیا کے روایتی بارڈر سے مختلف ہے. موجودہ حالات میں جب کابل سے تعاون میسر نہیں، پاکستان کو اس بارڈر پر تمام بین الاقوامی قوانین اور روایت نافذ کرنا ہوں گی. بارڈر پر دہشت گردوں کی ٹریفک ختم کرنی ہوگی. اس طرح دونوں ممالک روایتی اچھے ہمسایوں کی طرح اپنے تعلقات کو فروغ دے سکتے ہیں. پاسپورٹ اور ویزے کے ذریعے سفر کی سہولتیں جاری رکھی جا سکتی ہیں. حکومت کا چینی باشندوں پر حملے کی تحقیقات کے لیے JIT بنانے کا اعلان. شانگلہ میں حملہ کرنے والے دہشت گردوں کو ڈھونڈ نکالیں گے. چینی سفیر سمیت غیر ملکیوں کے تحفظ کے لیے ہر ممکن اقدامات کریں گے. وزیر اطلاعات عطا تاڑر کی پریس کانفرنس. کہا سی پیک پاکستان کی لائف لائن ہے. دہشت گردی کے ناسور کو جڑ سے اکھاڑ پھینکیں گے. جیسے ہی بشام میں یہ چینی باشندوں پر بڑا افسوسناک حملہ کیا گیا، وزیر اعظم نے تمام مصروفیات ترک کر کے چینی سفارت خانے کا دورہ کیا. چینی سفیر سے اظہار تعزیت، اظہار افسوس کیا اور اس افسوسناک واقعے کی نہ صرف مذمت کی بلکہ اس کی تحقیقات کے حوالے سے یقین دہانی کرائی کہ یہ دہشت گردی کی جو جنگ ہے، دہشت گردی کا جو ناسور ہے، اس کے خاتمے کے لیے ہم پوری طرح پرعزم ہیں. ہم پوری طرح کمیٹڈ ہیں اس کاز کے ساتھ. سی پیک کے حوالے سے آپ جانتے ہیں ہماری لائف لائن ہے. ٹریڈ روٹ کا، ٹریڈ کوریڈور کا بننا گوادر تک، جس سے لوگوں کو ذریعہ معاش بھی ملے گا، جس سے نوکریاں جو ہیں وہ بھی ملیں گی، جس سے روزگار میں اضافہ ہوگا، مہنگائی میں کمی ہوگی. اور ہم سمجھتے ہیں کہ صدر مملکت آصف علی زرداری کا چین کے سفارت خانے کا دورہ. صدر مملکت کا بشام میں دہشت گردانہ حملے میں چینی شہریوں کی ہلاکت پر پاکستانی حکومت اور عوام کی جانب سے تعزیت کا اظہار. کہا پاکستانی قوم چینی عوام کے غم میں برابر کی شریک ہے. دکھ کی اس گھڑی میں پاکستانی عوام چینی عوام کے ساتھ کھڑے ہیں. بے ایمانہ فعل میں ملوث مجرموں کو پکڑ کر انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے گا. پاکستان دہشت گردوں کو خطے میں امن، خوشحالی اور سلامتی کے لیے ہمارے مشترکہ اہداف کو کمزور کرنے کی ہرگز اجازت نہیں دے گا. چینی سفیر نے پاکستان کے ساتھ تعاون مزید مضبوط بنانے، سی پیک سمیت دیگر منصوبوں کے لیے حمایت جاری رکھنے کے چینی عزم کا بھی اعادہ کیا. جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کی اسلام آباد میں چینی سفارت خانے آمد. مولانا فضل الرحمان کی چینی سفیر سے ملاقات ہوئی. بشاپ میں خودکش حملے میں چینی شہریوں کی ہلاکت پر افسوس کا اظہار کیا. دونوں رہنماؤں کے درمیان امن و امان سمیت دیگر معاملات پر گفتگو ہوئی. مہنگائی کے ستائے عوام کے لیے بری خبر. اوگرا نے گیس کی قیمتوں میں اضافے سے متعلق فیصلہ محفوظ کر لیا. سوئی ناردرن نے گیس کی قیمت میں 446 روپے فی MMBTU اضافے کا مطالبہ کیا. دوسری جانب حکومت کی عوام کو ایک بار پھر سے بجلی کا جھٹکا دینے کی تیاری. بجلی کی قیمتوں میں 5 روپے فی یونٹ اضافے کی تیاریاں. نیپرا فروری کے فیول ایڈجسٹمنٹ قیمت میں بجلی کی قیمتوں میں اضافے کی درخواست آج سماعت کرے گا. توانائی بحران سے نمٹنے میں پاکستان کی مدد امریکہ کی ترجیح ہے. ترجمان محکمہ خارجہ میتھیو ملر کہتے ہیں پاکستان نے تقریباً 4000 میگا واٹ صاف توانائی کی صلاحیت بڑھانے میں مدد کی ہے.
अमरीकी मंसूबों ने बिजली की सलाहियत में ड्रामाई तौर पर इजाफा किया है। मंसूबों के जरिए आज लाखों पाकिस्तानियों के घरों को बिजली फ्राहम कर रहे हैं। मौसमियाती, स्मार्ट एग्रीकल्चर और काबिल तजदीद तवानाई के लिए भी मिलकर काम कर रहे हैं। शहरियों को खूनी डोर से बचाने के लिए वज़ीर आला मरीम नवाज शरीफ का इक़दाम, मोटर बाइक्स पर सेफ्टी वायर गार्ड्स की तनसीब मुहिम आगाज कर दिया। मरीम नवाज की ज़ेर सदारत मुख्तलिफ इजलासों का अहवाल वकास कौरी की रिपोर्ट में। वज़ीर आला मरियम नवाज ने ट्रैफिक पुलिस को सेफ्टी वायर गार्ड की पाबंदी कराने की हिदायत कर दी। आबशार खिदमत मरकज में सेफ्टी वायर गार्ड मुहिम का आगाज। वज़ीर आला मरियम नवाज ने धाती डोर से बचाव के लिए सेफ्टी वायर शहरियों में तकसीम की और मुख्तलिफ काउंटर सेल्फ ऑपरेटिंग सिस्टम का भी जायजा लिया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास में नार्को टैक्स कंट्रोल के लिए 3 पुलिस स्टेशन बनाने और टैक्स कंसल्टेंसी यूनिट कायम करने की मंजूरी दी गई। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने मोटर व्हीकल्स की रजिस्ट्रेशन प्लेट्स का बैकलॉग खत्म करने और रेंटल वैल्यू और डीसी रेट के मुताबिक टैक्स में फर्क पर असेसमेंट रिपोर्ट बनाने की हिदायत की। स्मगलिंग और मंशियात की स्मगलिंग रोकने के लिए 13 एक्साइज चेक पोस्ट कायम की जाएंगी। वज़ीर आला ने हिदायत की कैटल मार्केट सिर्फ वैक्सीनेटेड और टैग वाला जानवर लाया जाएगा, जबकि चीन को भैंस का गोश्त और दूध की बरामदात बढ़ाई जाएंगी। कोयटा से खबर है, कोयटा शहर में सरियाब का इलाका न सिर्फ पसमानदा है बल्कि इस इलाके में बदअमनी भी बहुत ज़्यादा है और अब हुकूमत और इंतज़ामिया की जानिब से इस इलाके को एक खूबसूरत चेहरा देने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। ये इक़दाम क्या हैं, तफसीलात जानते हैं कोयटा से हम्माद अली से। ये खूबसूरत मनाजिर सरियाब रोड के हैं। सरियाब रोड की तोसी के बाद इसके दरमियान में दरख्त और सब्जा लगाया जा रहा है। सरियाब रोड ने माजी करीब में ऐसे खूबसूरत मनाजिर नहीं देखे। यहाँ के मकीनों ने हुकूमत के इस इक़दाम को खूब सराहा। हुकूमत बलूचिस्तान ने जो रौनक लगाया ये बहुत जबरदस्त काम किया हुआ है। जिस तरह आप देख रहे हैं कि यही सरियाब था, पहले वीरान था। अभी आप देख रहे हैं कि जितने गवर्नमेंट ने जो काम कर रहे हैं, इस काम की वजह से सरियाब बहुत खूबसूरत हो गया। कमिश्नर कोयटा हमजा शफकात का कहना है यहाँ दरख्त लगाने के लिए लाहौर आर्टिकल्चर डिपार्टमेंट की खिदमात हासिल की गई हैं। हमने एक्सपर्ट्स को बुलाया, वो एक्सपर्ट्स जो हैं उन्होंने हमें बताया कि ऐसा दरख्त यहाँ पर चल सकता है जो -17 डिग्री पे भी चले और 30 डिग्री से ज़्यादा जब गर्मी हो जाए उसमें भी वो काम चल जाए। इस तरह इसमें जो हम ग्रास लगा रहे हैं वो भी ऐसी ग्रास लगा रहे हैं जो यहाँ पर लोग ऊपर चले भी तो वो ख़राब ना हो। सरकारी हुक्काम ने अवाम से अपील की कि वो दरख्तों और सब्जे की हिफाजत करें। कैमरामैन आसिम बलोच के साथ हम्माद अली, न्यू। दुकानदारों की मनमानियों ने गरीब आवाम को रमज़ान की खुशियों से महरूम कर दिया है। सरकारी निर्खलामी के सबब सब्जी और फल मंडियों में ताहाल महंगे फरोख्त किए जा रहे हैं। बंद गोभी की सरकारी कीमत 85 रुपये है, जबकि सब्जी मंडी में 110 रुपये फ़ी किलो में फ़रोख्त हो रही है। टमाटर की सरकारी कीमत 80 रुपये है, जबकि मंडी में 100 रुपये किलो बेची जा रही है। मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे आसिफ जहां से। जी आसिफ। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त लाहौर के सब्जी मंडी में मौजूद हूँ, जहाँ तक अगर कीमतों के हवाले से बात की जाए तो कीमतें जो है सरकारी रेट लिस्ट के मुताबिक ताहाल ना हो सकी। हर चीज़ की कीमत में जो है 20 से 30 रुपए का डिफरेंस पाया जाता है। यहाँ पे कोई प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट मौजूद नहीं है ताकि जो कीमतें हैं उसकी मॉनिटरिंग करे और कीमतें जो है सरकारी रेट लिस्ट के मुताबिक की जाए। अगर सरकारी रेट लिस्ट के हवाले से बात की जाए तो सरकारी रेट लिस्ट जो है हमारे पास आ चुका है, लेकिन यहाँ पे किसी दुकानदार के पास सरकारी रेट लिस्ट ताहाल मौजूद नहीं है। अगर सरकारी रेट लिस्ट में कीमतों के हवाले से बात की जाए तो इस वक्त जो सरकारी रेट लिस्ट में टमाटर की कीमत है वो तकरीबन 85 रुपये है, लेकिन यहाँ पर जो दुकानदारों की कीमत है वो तकरीबन 100 रुपये तक है। अगर बात की जाए अदरक के हवाले से तो अदरक की जो सरकारी कीमत है फ़ी किलो तकरीबन 550 है, लेकिन यहाँ पर जो कीमत फरोख्त है वो तकरीबन 600 रुपये तक है। इस तरह अगर गोभी के हवाले से बात की जाए तो गोभी की जो सरकारी कीमत है वो तकरीबन 80 से 85 रुपये है, लेकिन यहाँ पर 110 रुपये तक फ़ी किलो फरोख्त किया जा रहा है। मौसम का अहवाल। बलूचिस्तान में बारिशें बरसाने वाला मगरबी हवाओं का सिस्टम दाखिल हो चुका है। कोयटा समेत मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश से जल थल एक हो गया। महकमा मौसमियात ने आज सूबे के 16 अजला में मजीद बारिशों की पेशगोई की है। महकमा मौसमियात के मुताबिक मगरिब की जानिब से बारिशें बरसाने वाला सिलसिला बुध को बलूचिस्तान में दाखिल होगा, जिसकी वजह से यूब, शेरानी, बारखान, मूसा खेल, सिब्बी, ज़ियारत, कोयटा, चमीन, पशीन,
قلعہ عبداللہ، قلعہ سیف اللہ، قلات اور خزدار میں تیز ہواؤں، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش کا سلسلہ جاری رہا۔ بارش کے بعد نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران یوب، شیرانی، بارکھان، موساخیل، کوہلوس، سبی، جھلمکسی، لورالائی، زیارت، کوئٹہ، چمن، پشین، قلعہ عبداللہ، قلعہ سیف اللہ، قلات اور خزدار میں تیز ہواؤں، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ تاہم صوبے کے دیگر اضلاع میں مطلع ابر آلود رہے گا۔ اور ادھر کراچی کا موسم آج ابر آلود اور خشک رہے گا۔ موجودہ درجہ حرارت 24 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ آج دن میں ہوائیں چلنے کا امکان ہے۔ موسم کا تازہ ترین احوال جان لیتے ہیں ہمارے نمائندے شہود قریشی سے۔ جی شہود۔ کراچی میں روزانہ کی بنیاد پر گرمی کی شدت میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ اس وقت کراچی کا موجودہ درجہ حرارت 24 ڈگری سینٹی گریڈ ہے، جبکہ محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ کم سے کم درجہ حرارت 22 سے 23 ڈگری سینٹی گریڈ کے درمیان ریکارڈ کیا گیا۔ محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ آج شہر کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 33 سے 35 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے، جبکہ شہر میں آج بھی گرمی کا رجحان برقرار رہے گا اور گرمی کی شدت جو ہے وہ دوپہر 12 سے شام 4 بجے تک کے درمیان میں زیادہ محسوس کی جا سکے گی۔ البتہ محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ اس وقت شہر میں جو ہوائیں چل رہی ہیں وہ تقریباً 10 سے 12 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چل رہی ہیں، جبکہ دن میں ہوا کی رفتار میں اضافہ دیکھا جا سکتا ہے۔ جو ہوا کی رفتار ہے وہ 15 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار تک جا سکتی ہے۔